انسان جي کامیابی جي لاءِ ٻه ڏاڪا آهن، ٻه منزلون آهن، ٻه مراحل آهن جن کان بعد ئي انسان مسلمان مان مومن بڻجي سگهي ٿو، جن کان بعد ئي انسان ناکامي کان کاميابي جي درجي تي پهچي سگهي ٿو. ۽ اها کاميابي بي حقيقي کاميابي آهي. هاڻي ان جو پهريون درجو آهي توحيد، ٻيو درجو آهي رسالت، ۽ حضور صلى الله عليه وسلم جي محبت، ۽ حضور صلى الله عليه وسلم جي ايمان. تنهنکان بعد واريون جيڪي منزلون آهن ان کي چئبو آهي معرفت، هدايت. هاڻي توحيد بي کمال جي حاصل ڪرڻي آهي. جڏهن توحيد کمال تي پڄندي تڏهن اها توحيد قبول آهي، جنهن لاءِ علامه اقبال رحمت الله عليه جن فرمايو آهي توحيد جو اعلیٰ درجو. علامہ اقبال بیان فرمایو آهي، توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے، توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے، یہ بندہ دونوں جہاں سے خفا میرے لیے. توحید جو اڑو مقام ہوجن گرجے جو بنی جہان کے ٹھکرائے چھڑے، صرف اللہ جی وحدانیت تے انسان فنا تھی ویندو. یہ توحید جو اصول، یہ توحید جو مغز، یہ توحید جو اعلیٰ درجو، یہ توحید جو نچوڑ. دنیا کے سبھی محبتوں کا بیداری بس طالب مولا بڑھجی ون، چوجو جو رب تجو سب رب تجو تھیو، توکہ توحید حاصل تھی وئی توکے سب کچھ حاصل تھی. توحید کے بعد یقین کامل ہونا ضروری ہے. جے بھی اندر میں بتا بتا ہیں وہ توڑنا پوندا، حضرت ابراہیم خلیل اللہ وانگر، جی حضرت ابراہیم خلیل اللہ سب بت توڑے چھڈیا، پانچ اندر میں توحید کے بعد جے بھی محبتوں آئیں، دنیا جو چاہتوں آئیں، جے بھی خواہشوں آئیں، جے بھی تمناؤں آئیں، وہ سب ختم کرنی پڑی. بتوں کو توڑ، پتھر کے ہوں یا تخیل کے، بتوں کو توڑ، پتھر کے ہوں یا تخیل کے، ذرا بھی دیر نہ کر. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ جو مقصد یہ ہوا تے جے کے بھی تجھے اندر میں بت ہیں پتھر جا یا خیالاتی تصوراتی، جے کے بھی محبت چاہت ہیں ان سبن کے توڑو پڑو. جے کے ظاہری بت ہیں ان کے بھی توڑو پڑو، جے کے باطنی بت ہیں ان کے بھی توڑو پڑو. خیالات میں، تصورات میں جے دنیا جو حاجات آئیں، دنیا جو امنگوں آئیں، دنیا جو چاہتوں آئیں، اے سبھی بابوب دنیا جا سب بھلائے چھڈے. یہ آئے توحید، تدے جو توحید وارو سرائیں لا شریک لہ، اللہ پاک جے ذات میں صفات میں کوئی ان جو شریک نہ ہے. قل هو الله احد، هو الله اکیلو، یا ہے توحید. اللہ ہک ہے، وہ اللہ کیڑو ہے؟ اللہ پاک جو بیان فرمایا چھڑیو، اللہ پاک اللہ الصمد ہے جو کو بے نیاز ہے، کہ وزیر جی جو کوئی ان کی ضرورت نہ ہے، بے نیاز سے واجے کے کیسے جی ضرورت ہی نہ ہوتی.
مشیر جی ضرورت نائے بے نیاز آئے کھائن کھا بے نیاز آئے پیئن کھا سمن کھا تھک جن کھا اے کہیں میں بولن جی کا یاد جگہ ہے ناسا جی بات دنیوں کے ضرورتا ناسا جی گناہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ تکو فرق پا جے کو قدا سے جو پانی کیے میں پانا پا لم یلد ولم یولد نن جی کا اولاد آئے نہو کہیں جی اولاد آئے اللہ تبارک و تعالیٰ پانی ذات میں اترو بے نیاز آئے جو سموری دنیا رجی نیاز مند آئے ہر مسئلے میں رزق میں صحت میں عزت میں مرتبہ میں ولایت میں بلکہ ہر شعبے میں انسان ہوتا جائے اے اللہ پاک لا یتا جائے لیکن جے بوا بے نیا یا تھی توحید جی تکمیل جڑے جو قل هو الله احد يقين اچي ويو جڏهن الله سمجھ تي اچي ويو ته الله تبارڪ وتعالى ڪنهن به معاملي ۾ ڪنهن جو محتاج ناهي منا شرڪ کان انڪار جڏهن توحيد ڪامل ٿي ته ٻيو درجو آهي رسالت جو ايمان جو ٻيو حصو آهي محمد رسول اللہ کلمے جو پیو حصو ہے محمد رسول اللہ پیرو نمبر آئے لا الہ الا اللہ یا توحید جو محمد رسول اللہ ہے یا ہے رسال ہنے نی بین درجن کا سوائے کامیابی ممکن نہ ہے رسالت کے بارے میں اللہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ قرآن پاک جو مفہوم ایک شعر میں بیان فرمایا ہے اللہ پاک جی قرآن جی ایک آیت جو ترجمہ آئے تفہیم آئے مفہوم آئے پوچھا ہے وہ آئے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا روح قلم تیرے ہیں قرآن پاک میں یہی الفاظ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی جکڑے تجھی اتباع کرنے تجھے کڑ لگنے کی محمد سے وفا تو نے جکڑے تو سام محبت کرنے تو سام وفا کرنے تو ماں انہوں جو تھی یہ جہاں چیز ہے کیا نوح قلم تیرے ہیں سب کچھ تو کہ آسم کی ہو دو جکنے تو اللہ جے رسول جی اطاعت ہے عنابت کئی اے اللہ جے رسول جی پیروی کئی ہانے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو اتباع و پیروی لازم آئے تو جو اللہ پاک پانی محبت کے انسان جی کامیابی سا جو جو اے پانچ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جن جی محبت سا پانچ محبت کے جو جو قرآن پاک میں وری ساگی آیت میں بیان کیا تو قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ اے مجھا رسول ہے ان کے چوے جے کرے ہوئے ما اللہ سا محبت کن تھا تب وہ ان کے گھرجے تب وہ تجھے پیروی کر تجھے کڑ لگے یہ شرط آئے بلکہ لازم شرط آئے وہ جنہیں پیروی کردا تو ان کے چاہ ملے دو اللہ پاک کہے تھو تو ماں اللہ پاک پانا ان سا محبت محبت یہ جہاں چیز ہے کیا یہ روح قلم دے رہے جے کہنے تجھے تو آنگر پانجے ظاہر کے پانجے باطن کے بنائے جدیدا تو ان جلائے اللہ جو خاص نام یہ یاد اللہ پاک کہے تھو تو ماں بھی ان جو تھی ہنے اللہ جی محبت ہے اللہ جی رسول جی محبت ہے اتباع رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان جو فائدہ چاہے جہان جی کامیابی پہ انعام چاہے
جيڪي خصوصي انعام ٿيو هو آهي ته الله پاڪ پاڻ تان سان محبت ڪرڻ لڳو. کي محمد سے وفات نه دعا تيري هي هي جهان چيز هي ڪيا روح قلم تيري هي جيڪڏهن محمد صلی اللہ علیہ وسلم سان وفا کندو انن جڑا تھی ڏيکاريندو الله پاڪ چئي ٿو ته مان توهان سان پاڻ محبت ڪرڻ لڳو. اڃا وڌيڪ فرمايو ويو آهي اللہ پاک کے جڑے حاصل کرنو آئے تواں کے اللہ پاک جو عشق حاصل کرنو آئے تواں کے تے پہلا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی پیری کڑی پدی او تاں کے اللہ دی توحید بھی او تھی ایڈو وڈو اعلی در جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے کرے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی پیروی کرن ہر مسلمان دی متا شرط آئے لازم آئے فرض آئے. خدا پاک نے گھرے تو تو مجھے رسول کی پیروی کلا تو ماں ان کے دنیا بھی چھتی تو آخر تک دیکھ چھتی. یہ جہاں چیز ہے کیا یہ جہاں چھائے تو کلم تیرے ہیں جگر محمد جو محمد بچڑے سام وفا کہو تو ہی جہاں چھائے مطا کے دنیا بھی چھتی تو آخر تک دیکھ چھتی تو ہی جہاں تاگے پر لوگ کلم بھی چھتی تاگے وہ تقدیر بھی جو ہے تو دعا سا تبدیل تھی تو نظر سے تبدیل تھی تو دل سے خواہش سے تبدیل تھی جڑے تا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا کیا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو طریقو چھا ہے وہ بھی قرآن شریف میں بتایا ہوا ہے سمجھایا ہوا ہے وہ ہے ذکر کثیر اللہ جو ذکر کثیر حضور پاک وری اللہ دے ذکر تے زور دیو تے اللہ دے ذکر کو غافل نہ دسو اللہ پاک کے ہما وقت یاد کیو جڑے اللہ پاک کے یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے عاشقاں دی نشانی یاد ہوے اللہ پاک کے ایک بڑی بھی نشانی نہ وساری چا عبد اللطیف بٹائی رحمۃ اللہ علیہ فرمائے تو چپ کر چپ مجور چپ کر چپ مجور وہ اکھیوں ڈھکے کن چپ کر چپ مچور وہ اکھیوں ڈھکے کن تجا مورت مجا من تہ جو پشائے جو مان زبان کے بند کر چپ نہ چور اکھیوں بند کر کن بند کر توجہ سا وہی کرے تجا مورت مجا من تہ جو مشاہدو پانے جو مشاہدو جے تو کے ترے حاصل تھی دو جڑے پا جو پانا کے صفا کٹے کرے دنیا کا اللہ جڑا وے دے اکھوں بند کن بند زبان بند اے دل سان جے کرے اللہ جو ذکر کرے مشاہدو جو کے مل دے سائیں جن فرمایو ہے ایک گھڑی زاہد ادا لاو سینے پانے جو سما تا پسے سجلو پیئے جو حسن ذاتے کبریا اے زاہد پانے سینے جو سما لاو کن اکھیوں زبان بند کرے پانے سینے جو توجہ کرے وے تتا ہوں ذاتے کبریا جو جکوائے مشاہدو مائے فارسی میں نے بارے میں فرمائے ہوئے آئے چشم بند لب بند و گوش بند گر نبینی نور حق گر نبینی نور حق پر با بخند جکہ نے تو اکھیوں بندے نے لب بندے نے کنا بندے نے وہ بھی جکہ نے تو اللہ کے نہ دسی سکے تب کی باتیں کھل جائے ایڈو وڈو جو کو آئے طریقوں بدائے بدائے